ज़कात के मसाइल 10-15 मिनट में कोशिश करता हूँ ज़कात के बुनियादी मसाइल बयान कर दूँ। ज़कात जो है ना, किस पर लाजिम होती है, कैसे लाजिम होती है, क्यों लाजिम होती है, किसको देनी होती है, किसको नहीं दे सकते, साल कैसे गुजरता है, तो इसके मोटे मोटे मसाइल बयान करूँगा। एक क्लिप भी तैयार हो जाएगा। तो ज़कात के बारे में खूब गौर से सुने, खुद मुफ्ती बन जाएं ज़कात के मसाइल में। अगर आपने थोड़ा दिमाग लगा के बेदारी के साथ सुना, इंशाअल्लाह चैंपियन बन जाएंगे, बल्कि बहुत से उलमा से भी आगे निकल जाएंगे। तो पहली बात तो ये है कि ज़कात कितनी चीज़ों पे फ़र्ज होती है। सबसे पहला सवाल, इसका जवाब ये है कि ज़कात 4 चीज़ों पे फ़र्ज होती है। सबसे पहले सोना, सोने पर बहरहाल ज़कात देनी है, इस्तेमाल में हो या ना हो। कितना हो सोना ये अभी बाद में बताता हूं मैं, इस तरीके से समझाऊंगा ताकि सबक याद करना आपके लिए आसान हो जाए इंशाअल्लाह। सबसे पहली चीज क्या है? सोना। तो सोने से मेरी मुराद क्या है? गोल्ड, एक चीज। नंबर 2 चांदी, जिसको सिल्वर कहते हैं इंग्लिश में। चांदी पर बहरहाल ज़कात है, चाहे आपके इस्तेमाल में हो, जेवर की शक्ल में हो, अंगूठी की शक्ल में हो या किसी भी शक्ल में हो। तीसरी चीज है कैश रकम। कैश रकम, कायदे आज़म भी कह सकते हैं आप उसको, डॉलर, रियाल, जो भी सिक्का राइजुल वक्त होगा, करेंसी। करेंसी आपकी जेब में हो या आपके अकाउंट में हो या आपने किसी को कर्जा दी हुई हो और वापस मिलने की उम्मीद हो। 3 शर्तें हो गई। कर्जा बशर्ते के वापस मिले वो। अगर आपको उम्मीद ही नहीं है, पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो नहीं है। उम्मीद नहीं है, पता नहीं मिलेगी या नहीं मिलेगी, ज़कात नहीं। चाहे बाद में मिल भी जाए फिर भी नहीं है ज़कात। एहतियातन दे दें तो अच्छा है। खैर, तीसरी चीज क्या हो गई? करेंसी। और चौथी चीज माले तिजारत। तिजारत का माल यानी बिजनेस का माल, वो नहीं जिसे हम उर्फ में बिजनेस कहते हैं, बल्कि शरीयत की नजर में तिजारत का माल वो है जब आप उस कोई चीज खरीदते हैं, नीयत इस्तेमाल की नहीं होती, बल्कि ये नीयत होती है जैसे ही कीमत बढ़ेगी इसे सेल कर दूंगा, मैं बेच दूंगा इसे। गाड़ियां आप खरीदते हैं, गाड़ियों का किसी का शोरूम है, तो वहां गाड़ियां क्यों खड़ी हुई हैं उसके पास? चलाने के लिए नहीं, बल्कि बेचने की। उन तमाम गाड़ियों पे ज़कात है। इतवार बाजार में पुरानी गाड़ियों का जो बाजार लगता है, कुछ लोग तो ऐसे हैं जो अपनी इस्तेमाल शुदा गाड़ियां बेचने के लिए आते हैं, वो माले तिजारत नहीं है, वो तो आपने चलाई, दिल भर गया, बेच भाई इसको। कुछ ऐसे होते हैं जिन्होंने पिछले हफ्ते खरीदी होती है, थोड़ा काम कराया, इस हफ्ते बेचने के लिए खड़ी कर दी। उन्होंने गाड़ी खरीदी थी बेचने के लिए, दरमियान में चलाई भी है, लेकिन असल नीयत क्या थी? खरीदते वक्त बेचने की नीयत हो। दुकान में जितना सामान दुकानदार के पास होता है, आटा, दाल, चीनी, पत्ती, ये सारी चीजें दुकानदार ने खरीदी हैं बेचने के लिए। समझ रहे हो बात को? नहीं आ रही समझ में? अब मैं इसकी कुछ मिसालें दूंगा ताकि बात जरा साफ हो जाए कि कौन सा माल तिजारत का है, कौन सा तिजारत का नहीं है। आपसे सवालात भी पूछूंगा। एक आदमी के पास फैक्ट्री है, उसमें कपास आती है, कपास से मकसद क्या है? कपड़ा बना के बेचेंगे, ये भी माले तिजारत है। अब उसमें मशीनें लगी हुई हैं, करोड़ों खरबों की, खरबों की तो खैर नहीं होती, करोड़ों की हो सकती हैं। वो मशीनें कपड़ा बना रही हैं, बताओ उन मशीनों पे ज़कात होगी? है भाई? ये कह रहे हैं होगी, और कौन कह रहे होगी? जल्दी जल्दी बताएं। नहीं होगी, क्योंकि वो मशीनें बेचने के लिए नहीं है। हालांकि वो बिजनेस का हिस्सा हैं, लेकिन शरीयत में उसको माले तिजारत नहीं कहेंगे। समझ में आ रही है बात? रुई खरीदी है कपड़ा बना के बेचने के लिए, इस पे ज़कात होगी। दुकानदार के पास जितना सामान पड़ा हुआ है, शोकेस जिसमें सामान रखा हुआ है,
शोकेस पे भी होगी ना ज़कात भाई। शोकेस दुकान उसकी भरी भी इसी वजह से है, होगी नहीं हो, क्योंकि वो शोकेस का कारोबार नहीं है उसका। क्या ख्याल है? शोकेस का कारोबार होता तो यूपी पे बैठा होता, समझ रहे हो? बल्कि उसका काम क्या है? आटा, दाल, चीनी, पत्ती, ये सब चीजें बेचना गरीबों को। अच्छा खैर, उसके जो पंखे लगे हुए इतने महंगे महंगे, मिल्लत फैन, पाक फैन, उन पे ज़कात है? दुकान के जो पंखे, भाई ये बच्चों को जरा कोई कंट्रोल में करे, उन पे भी ज़कात नहीं है। सही है ना? तो सिर्फ जो खरीद बेचने के लिए जो माल खरीदा है उस पर है और किसी चीज पर नहीं। और कोई मिसाल मजीद देने की जरूरत है या समझ में आ गई बात? एक और मिसाल दे दूं। आपने प्लॉट खरीदा जावेद, अच्छा एक तो ये शर्त हो गई। दूसरी शर्त, बल्कि शर्त नहीं, इसको एहतराजी मिसाल कहते हैं। आपने कोई चीज बेचने के लिए खरीदी, नीयत यही थी, बाद में उस पे दिल आ गया आपका कि यार रख लो, क्या करो? रख लो। ज़कात साक़ित हो गई, अब ज़कात नहीं है। अगले दिन ख्याल आया नहीं नहीं चलो बेच दो, अब भी ज़कात वाजिब नहीं होगी। समझ रहे हो? जब एक दफा नीयत तब्दील हो गई तो वो माल माले तिजारत से निकल गया। तो माले तिजारत की पक्की ढक्की तारीफ क्या हुई? बेचने की नीयत से खरीदी, बेचने की नीयत से खरीदी हो और ताहाल वो नीयत बरकरार हो। ताहाल का मतलब बताता हूं, ताहाल का मतलब ज़कात देने की जो तारीख आएगी उस वक्त तक वो नीयत बरकरार हो। बेचने की नीयत से खरीदी, बाद में नीयत बदल गई, ख्वाब दोबारा बेचने की नीयत हो या ना हो, ज़कात नहीं होगी। खरीदते वक्त नीयत इस्तेमाल की थी, बाद में बेचने की बन गई, तो भी ज़कात लाजिम नहीं है। समझ रहे बात को? तो अच्छा, जितनी भी चीजें हैं जो बेचने के लिए खरीदी जाती हैं सब पे ज़कात होती है। तो 4 चीजें याद रहेंगी: सोना, चांदी, तिजारती माल और कैश। अब मैं कुछ और मिसालें देता हूं। आपके पास 25 गाड़ियां हैं, एक इस्तेमाल की है और 24 आपने दुनिया के सामने शो मारने के लिए रखी हुई हैं ताकि पता चले कि हम मामूली आदमी नहीं हैं, ये जरूरत में दाखिल नहीं है ये गाड़ियां, इन पे ज़कात होगी? कौन कह रहे होगी, कौन कह रहे नहीं होगी? होगी, आप दे दिया करें फिर। सही है, जो कह रहे होगी वो दे दिया करें। भाई नहीं होगी, ये शो के लिए है, बेचने के लिए, समझ रहे हो? बेचने के लिए नहीं है, ये शो मारने के लिए। बाज लोगों के पास बहुत पैसा होता है, शो के लिए भी होता है। पैसा से तो पैसे पे तो मैंने बता दिया, वो तो होगी कैश रकम पे, लेकिन जो चीजें हैं ना वो अगर शो मारने के लिए, गुनाह तो मिलेगा, शो के लिए क्यों रखी हुई है, मगर ज़कात नहीं होगी उस पर। तो आपके पास 6 बंगले हैं, बातें करने में क्या जा रहा है भाई? बोलने के तो फिर थोड़ी पैसे लगते हैं, खुश हो जाएं क्या जा रहा है? मैं मिसाल झोपड़ियों की दूं, अच्छा नहीं लगेगा। कितने बंगले हैं? 6 बंगले। डिफेंस में आपके पास हजार गज, आपके पास क्यों, मेरे पास होने चाहिए। मेरे पास डिफेंस में हजार गज के कितने बंगले हैं? 6। एक में मैं रहता हूं, 6 मैंने किराए पर दिए हुए हैं, खूब बिजनेस चल रहा है मेरा। एक एक बंगले से लाख लाख रुपए किराया आता है, जाहिर है कमा के दे रहे हैं वो बंगले मुझे, बिजनेस कारोबार, उन पे ज़कात होगी कि नहीं होगी? क्यों नहीं होनी चाहिए भाई? होनी चाहिए भाई, 6 बंगले कमा के दे रहे हैं, बोलो भाई, आप बताएं, मुझे बताएं ज़कात है या नहीं है? जिनका ख्याल है नहीं है हाथ खड़ा करें, जिनका ख्याल है ज़कात हाथ खड़ा करें। बहुत अफसोस की बात, बहुत। अभी बताया है कि भाई बिजनेस का माल उसे नहीं कहते जो पैसे कमा के दे रहा है, वो चीज जो बेचने के लिए खरीदी है। ये बंगले बेचने के लिए होते तो किराए पे क्यों चढ़ाता मैं इसको? ये तो किराए पर दिए हुए मैंने, तो इन बंगलों पे ज़कात नहीं है, इनके किराए पर होगी, बंगलों पे नहीं होगी ज़कात। हां, अगर मैं ठेकेदार होता, अल्लाह ना करे, और मैंने ये 6 बंगले खरीदे होते, नीयत ये थी कि जैसे ही कीमत चढ़ी बेच दूंगा, ये कीमत नहीं भी चढ़ी बेच दूंगा मैं, बहरहाल इसको खरीदते वक्त बेचने की नीयत है, फिर इन 6 बंगलों पे ज़कात होगी। मजीद मिसाल देने की जरूरत नहीं है, बंगला समझ में आ गया, गाड़ी भी समझ में आ गई।
اچھا جی، پلاٹ قبضے میں آنا ضروری نہیں ہے. پلاٹ ایسی چیز ہے جو قبضے کے بغیر بھی آپ کی ملکیت میں آ جاتی ہے. پلاٹ آپ نے جاوید بحریہ کا خریدا، صحیح ہے نا، جب آپ کے نام ہو گیا، بلکہ نام بھی نہیں ہوا، جس وقت آپ کی ملکیت حاصل ہو گئی، یعنی آپ کو بیچنے کا حق حاصل ہو گیا، تو آپ کی ملکیت میں ہے وہ. سمجھ رہے ہیں جی؟ ہاں، کرائے پہ دینے کے لیے خریدی ہے تو پھر تھوڑی ہوگی یہ زکوٰۃ. بیچنے کے لیے خریدی ہو نا. چار چیزیں ہو گئیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے ان چار چیزوں پہ کتنی مالیت کی ہوں تو ہوں گی. ہے آپ نے ایک گٹکا خریدا بیچنے کے لیے، کیا اس پہ بھی زکوٰۃ ہوگی؟ صحیح ہے. تو ظاہر ہے کوئی ویلیو ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے. تو یہ ویلیو سمجھیں کہ اصل معیار ہے 52.5 تولہ چاندی. تو آپ کے پاس یہ چاروں چیزوں کی مالیت 52.5 تولہ چاندی کے برابر ہو، یا ان میں سے 3 چیزوں کی مالیت 52.5 تولہ چاندی کے برابر ہو، یا کوئی 2 چیزیں یا ایک چیز 52.5 تولہ چاندی کے برابر اگر ہے تو کیا ہوگا؟ نہیں، فرض نہیں ہوگی زکوٰۃ. بلکہ اسلامی سال کی جس تاریخ میں آپ کے پاس زندگی کے کسی بھی موڑ پہ یہ 4 چیزیں یا 3 یا 2 یا 1 اتنی مالیت کی آ گئیں تو آپ پر واجب ہے کہ آپ سال کی وہ تاریخ نوٹ کر لیں. آ گئی بات سمجھ میں؟ اب یہ ہوتا کب ہے؟ جب کسی کی جاب لگتی ہے. عام طور پر کسی کنوارے چھڑے چھاٹ کی جاب لگتی ہے نا، تو اس کو تنخواہ مل جاتی ہے، اچھی تنخواہ مل گئی، 35-40 ہزار آ گئی جی اس کے پاس. اس کو چاہیے کہ وہ جس دن تنخواہ اس کے ہاتھ میں آئی فوراً وہ اسلامی تاریخ نوٹ کر لے. پوری زندگی کے لیے اس کا زکوٰۃ کی تاریخ متعین ہو گئی بس. لڑکیوں کے پاس، لڑکیاں کب صاحب نصاب بنتی ہیں؟ عام طور پہ جب شادی ہوتی ہے ان کو زیور ملتا ہے. زیور جس دن ان کے نام کیا نہیں، بلکہ جب ان کے ہاتھ میں آیا، قبضے میں آیا. جس تاریخ کو کسی خاتون کے قبضے میں وہ سونا آ گیا وہ ڈیٹ نوٹ کر لیں. سمجھ رہے ہو بات؟ اور تیسری ایک اور چیز ہے جس سے انسان مالدار بنتا ہے. 3 طریقے ہیں مالدار بننے کے عام طور پہ. ایک، پہلی تنخواہ، غربت کا خاتمہ ہوتا ہے پہلی تنخواہ کے بعد. اب گٹکے کے پیسے کسی سے مانگنے نہیں پڑتے آپ کو. دوسرا، لڑکی کی جب شادی ہوتی ہے تو اس کی غربت کا خاتمہ. جہیز تو ملتا ہے اسے، لیکن اس جہیز میں زکوٰۃ کی چیز کوئی نہیں ہوتی سوائے سونے اور چاندی وغیرہ کی. تو لہذا سونا آ گیا، گولڈ آ گیا، وہ ڈیٹ نوٹ کر لے. اور تیسری چیز مالدار بننے کا ذریعہ یہ ہوتا ہے کہ 4 چیزیں ہوتی ہیں ویسے، لیکن 3 عام طور پر ہوتی ہیں اس لیے. تیسری چیز ہے کسی کے والد یا والدہ کا انتقال ہو جائے اور ان کی وراثت. جیسے ہی جس دن باپ کا انتقال ہوا تو ان کی ساری جائیداد کا مالک کون بن جاتا ہے؟ وارثین. تو اس میں اگر کیش اماؤنٹ ہے، سونا ہے، چاندی ہے یا تجارتی مال ہے، تو کیا ہوگا؟ بیٹوں کو چاہیے باپ کی تاریخ وفات، اسلامی تاریخ وفات نوٹ کر لیں کہ آج اللہ نے ہمیں مالدار بنایا ہے. وراثت تقسیم تو بعد میں ہوگی، مگر مالدار آپ آج کی تاریخ میں بن گئے، لہذا یہ تاریخ آپ پر نوٹ کرنا واجب ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اور چوتھی چیز جو عام طور پہ کم ہوتی ہے، کسی نے آپ کو کوئی بڑا ہدیہ دے دیا 35-40 ہزار کا، 52.5 تولہ چاندی کا، 40 ہزار روپے لفافے میں پکڑا کہ یہ جی آپ کی خدمت میں. تو آپ پر لازم ہے کہ وہ تاریخ نوٹ کر لیں کہ آج اللہ نے مجھے مالدار بنا دیا. ٹھیک ہے نا؟ اللہ کی نظر میں جس کے پاس 35 ہزار ہو وہ مالدار ہے. ہمارے ہاں تو غریب ہوتا ہے، لیکن اللہ کی نظر میں کیا ہے؟ وہ مالدار آدمی ہوتا ہے. تو یہ 4 چیزیں جس دن یا 3 یا 2 یا 1 چیز آپ کے پاس آئی، آپ نے وہ تاریخ کیا کرنی ہے؟ نوٹ کر لینی ہے. بشرطے کہ آپ کے اوپر قرضہ اتنا نہ ہو کہ اگر قرضہ نکالا جائے تو 52.5 تولے چاندی سے کم بن رہی ہو، پھر نوٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ پر قرضہ 1 لاکھ ہے اور آپ کو ہدیہ ملا 70,000 کا، تو لاکھ میں سے 70 تو قرضے میں جائیں گے، بچیں گے کتنے؟ 30. تاریخ نوٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو قرضہ ہمیشہ مائنس کیا جاتا ہے، قرضہ ہمیشہ مائنس، پھر جو بچے گا پھر دیکھا جائے گا کہ اتنا اماؤنٹ بچتا ہے یا نہیں بچتا.
تو آپ نے کیا کیا, وہ ڈیٹ نوٹ کر لی. مثال کے طور پر 5 محرم تھی, وہ نوٹ کر لی 5 محرم. اب آپ نہ دیکھیں آپ کے پاس کیا آ رہا ہے کیا جا رہا ہے. یہ 4 چیزیں اگر اگلے سال تک آپ کے پاس موجود رہتی ہیں, 4 نہیں رہتی, 3 رہتی ہیں, 2 رہتی ہیں, 1 رہتی ہے, چاہے 1 ٹیڈی پائی کے بقدر بھی کیوں نہ ہو, 1 پائی بھی کیوں نہ ہو, ان 4 چیزوں میں سے کوئی نہ کوئی چیز آپ کے پاس تھوڑی سی رہتی ہے, چاہے بالکل 0.1 جو ہے نا فیصد کیوں نہ ہو. تو آپ نے کیا کرنا ہے, اگلے سال پھر 5 محرم جب آئے گی تو پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ میرے پاس یہ 4 چیزیں کتنی ہیں. اگر 52.5 تولہ چاندی کے برابر ان کی مالیت بنتی ہے یا اس سے زیادہ, قرضے کو مائنس کریں, مائنس کر کے 52.5 تولہ چاندی یا اس سے زیادہ کی قیمت بنتی ہے, جتنی بنتی ہے اس قیمت کو 40 سے تقسیم کریں, جو جواب آئے زکوٰۃ کی رقم الگ کر دیں. الگ بے شک نہ کریں, حساب لکھ لیں کہ میرے ذمے اس سال اتنی زکوٰۃ فرض ہے, اماؤنٹ آ جائے گا. سمجھ رہے ہو بات کو؟ نہیں آئی سمجھ میں؟ 5 محرم کو آپ نے دیکھا کہ بھائی نہیں اتنی اماؤنٹ نہیں ہے, پچھلے سال تو تھی مگر اب 35,000 سے ڈاؤن ہو گیا ہوں, اس سال آپ پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے. ٹھیک اس 5 محرم کو دیکھا جائے گا, 4 محرم کو آپ کے پاس کیا تھا, 6 کو کیا ہوگا, یہ حساب کتاب میں شامل نہیں ہوگا. 5 تاریخ سے پہلے 4 تاریخ کو 1 کروڑ روپے آ گئے آپ کے پاس سورج غروب ہونے سے پہلے, اور سورج غروب ہونے کے بعد تک وہ پیسے رہے, تو 5 تاریخ کو آپ کے پاس 1 کروڑ روپے آئے ہیں, بلکہ سورج غروب ہونے سے پہلے نہیں, ٹھیک 5 تاریخ کو آ گئے. ان 1 کروڑ پہ بھی زکوٰۃ دینی پڑے گی آپ کو. سمجھ رہے ہو بات کو؟ اور کیا ہے کہ اگر 1 دن پہلے 1 کروڑ تھے آپ کے اکاؤنٹ میں, سورج غروب ہونے سے پہلے وہ 1 کروڑ آپ نے کسی کو صدقہ کر دیے یا چوری ہو گئے, ان پہ زکوٰۃ نہیں دینی پڑے گی. تو 5 تاریخ کو یعنی 4 تاریخ کے غروب آفتاب سے لے کر 5 تاریخ کے غروب آفتاب تک جو اماؤنٹ آپ کے پاس ہوگا, اس اماؤنٹ پہ آپ نے زکوٰۃ دینی ہے. اس سے 1 دن پہلے کیا ہے, 1 دن بعد میں کیا ہے, یہ نہیں ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ زکوٰۃ دینی بھی نہیں ہے, زکوٰۃ کا حساب کرنا ہے آپ نے کہ بھائی میرے ذمے اس سال اتنی زکوٰۃ بنتی ہے. وہ پھر آپ فوراً دے دیں, 1-2 دن بعد دے دیں, جب نکال کے رکھ لیں غریب آئے گا تو دے دوں گا میں, ٹھیک ہے نا, وہ ایک الگ بات ہے. اب یہ تاریخ آپ کی زندگی بھر کے لیے فکس 5 محرم. یہ تاریخ ایک صورت میں تبدیل ہوگی, ایک کنڈیشن ایسی ہے جس میں آپ کی یہ تاریخ آپ ربڑ سے وہ پرانی تاریخ مٹا دیں گے. وہ کون سی کنڈیشن ہے کہ سال میں کوئی دن ایسا آتا ہے کہ ان 4 چیزوں میں سے کوئی بھی چیز آپ کے پاس بالکل کچھ بھی نہیں بنتی, آپ 0 میٹر ہو جاتے ہیں. بالکل بھی سونا نہیں ہے, بالکل بھی چاندی نہیں ہے, بالکل بھی کیش رقم نہیں ہے, اور بالکل تجارتی مال نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. پرانی والی تاریخ مٹا دیں. اب جب دوبارہ آئیں گے یہ پیسے کتنے, 52.5 تولہ چاندی کے برابر, وہ تاریخ نوٹ کر لینا, اور پھر اگلے سال اس تاریخ پر اسی طریقے سے زکوٰۃ دے دینا. نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟ یہ ہے زکوٰۃ پہ سال گزرنے کا مطلب. اور زکوٰۃ کی ہر ایک کی تاریخ کیا ہوتی ہے, ہر ایک کی رمضان میں نہیں ہوتی. آج کل سب رمضانوں میں نکال رہے ہیں, حالانکہ زکوٰۃ کا رمضان سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں رمضان میں یہ ہے کہ ہر چیز کا ثواب 70 گنا بڑھ جاتا ہے, لیکن یاد رکھو یہ اس کے لیے جو زکوٰۃ رمضان ہی میں نکالتا ہو. جس کی 5 محرم کو فرض ہو رہی ہے, وہ اگر اس لیے تاخیر کرے گا کہ میں رمضان میں دوں گا تو زیادہ ثواب ملے گا, اس کو نہیں ملے گا, کیونکہ نیکی میں تاخیر کرنے پر اجر بڑھتا نہیں ہے بلکہ کم ہو جاتا ہے. سمجھ رہے ہو بات کو؟ اب ایک بات یہ, آپ نے کتابوں میں پڑھا ہوگا کہ سونے پر 7.5 تولہ سونا ہو تو زکوٰۃ ہوتی ہے ورنہ نہیں ہوتی. اس کا کیا مطلب ہے؟ تو یاد رکھو سونا, یہ جو میں نے بتایا نا 52.5 تولہ چاندی نصاب ہے, یہ جب ہے جب سونے کے علاوہ بھی آپ کے پاس کوئی نہ کوئی ان 3 چیزوں میں سے کوئی چیز ہو. اگر کسی کے پاس صرف اور صرف سونا ہے, 1 روپے کی چاندی بھی نہیں ہے, 1 روپیہ سکہ کے
بھی نہیں ہے اس کے پاس, تجارتی مال میں ایک گٹکا بھی نہیں ہے خریدنے کے لیے جو اس نے بیچا ہو, بیچنے کے لیے جو خریدا ہو, صرف اور صرف گولڈ ہے, تو پھر سونے میں جب تک 7.5 تولہ نہیں ہوگا آپ صاحب نصاب نہیں بنیں گے, اور وہ تاریخ فکس نہیں ہوگی. لیکن چونکہ ایسا ہوتا نہیں ہے, 1-8 روپیہ بٹوے میں, جیب میں, کھانچے میں, یا کسی کو قرض دیے ہوئے میں ہوتا ہی ہے, اس لیے علماء جو بتاتے ہیں وہ سونے کا نصاب بتاتے ہی نہیں ہیں. سمجھ رہے ہو بات کو؟ اور ویسے بھی کوشش یہ کرنی چاہیے کہ سونے کے ساتھ کچھ نہ کچھ رکھا جائے تاکہ آپ پہ زکوٰۃ تھوڑے سے سونے پہ بھی فرض ہو جائے, کیونکہ زکوٰۃ بہت بڑی عبادت ہے. اگر فرض نہیں ہوگی تو نہ آپ کو ثواب ملے گا زکوٰۃ کا, وہ تو نفلی صدقہ بن جائے گا. ہمارے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی, انہوں نے ارادہ کیا کہ میں اپنا سارا مال صدقہ کر دیتا ہوں. پھر یہ سوچ کے ارادہ ملتوی کر دیا کہ اتنا رکھتا ہوں کہ زکوٰۃ فرض ہو مجھ پہ, تاکہ زکوٰۃ دینے کا مزہ آئے گا, ثواب ملے گا اسے.